तकनि ते गुज़िरियलु थियल नंढी चूंड में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ मैदान मारे वरितो आहे। पीटीआई चेयरमैन इमरान ख़ान पंहिंजो ई ठाहियलु रिकॉर्ड तोड़े छॾियो आहे। 2018 में सभिनी खे यादि हूंदो त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जो चेयरमैन इमरान ख़ान हिकु वक़्तु 5 सीटनि ते कामयाबी हासिल कई ऐं हाणे हेल 7 सीटनि मां 6 सीटनि ते 6 क़ौमी असैम्बली जा तक जिन ते पीटीआई चेयरमैन इमरान ख़ान कामयाबी हासिल कई आहे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उन खां पोइ नाज़रीन 2 सीटूं क़ौमी असैम्बली जूं खणण में कामयाब थी आहे, जंहिंमां हिकु मलीर वारो तक आहे ऐं अपसेट शिकस्त नज़र अचे पई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ खे। पीपल्स पार्टी मुल्तान में ॾिनी आहे, जिते पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो कैंडिडेट अली मूसा गिलानी कामयाब थियो आहे। उन खां सवाइ पंजाब असैम्बली जा जेके 3 तक आहिनि उन में नाज़रीन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ 2 सूबाई तकनि ते बि कामयाबी हासिल कई आहे। मुस्लिम लीग नून जी जेकॾहिं ॻाल्हि कयूं था, JUFA जी, ANP जी या MQM जी, त हे चारई होम ग्राउंड ते नाकाम थियूं आहिनि। रुगो मुस्लिम लीग नून जे हिसे में हिकु सूबाई सीट आई आहे। ही सूरत हाल आहे कालोकी नंढी चूंड जी। हाणे उन ते रद्द अमल बि अचणु शुरू थियो आहे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ हिन इलेक्शन खे रेफरेंडम करार ॾिनो आहे ऐं गॾोगॾु नाज़रीन NA 237 यानी कराची मलीर वारो तक, जंहिं ते गुज़िरियल ॾींहुं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पारां अब्दुल हकीम बलोच साहब कामयाब थिया आहिनि। उन तक ते ॿीहर चूंड जो मुतालबो कयो आहे। धांधली जा इल्ज़ाम बि लॻाया आहिनि, जंहिंखे इलेक्शन कमीशन सख़्तीअ सां रद्द कयो आहे ऐं जणायो आहे अहिड़े क़िस्म जी का सूरत हाल कोन्हे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो रद्द अमल बि साम्हूं अचे पियो। ॼाणाइनि पिया त जिते अव्हां खटो था, कामयाब थियो था, उते अव्हां क़बूल कयो था नतीजनि खे, ऐं जिते नथा खटी सघो त उते नतीजनि खे क़बूल नथा कयो। मुस्लिम लीग नून रद्द अमल ॾींदे इहा ॻाल्हि कई आहे त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ अजब सूरत हाल आहे जो पंहिंजी 2 सीटूं हाराइण ते घटिजण ते जशन मल्हाए रही आहे। ही समूरी सूरत हाल आहे ऐं जेका अॼोके ॾींहं जी ॿी अहम तरीन डेवलपमेंट आहे त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जे चेयरमैन इमरान ख़ान साहब कुछ देर अॻु जेका प्रेस कॉन्फ्रेंस कई आहे, उन प्रेस कॉन्फ्रेंस में इहा ॻाल्हि कई आहे त लॉन्ग मार्च जे हवाले सां जेको अहम ऐलान आहे उहो अक्टूबर खां अॻियां न वेंदो। अक्टूबर में ही लॉन्ग मार्च जे हवाले सां उन्हनि ॻाल्हि कई आहे, पर हाणे उहा तारीख़ छा हूंदी यही सवाल अञा ताईं सभिनी जे ज़हननि में आहे। प्रोग्राम जो आगाज़ कंदासीं गुफ्तगू में जेको पैनल मूंसां गॾु मौजूदु आहे, महिमाननि जो तारुफ़ सां कराईंदसि। मूंखे जॉइन कियो आहे नाज़रीन वीडियो लिंक ते पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ सां तालुक़ु रखंदड़ सीनियर अॻवान आहिनि सिद्रा इमरान साहिबा, मूंसां गॾु वीडियो लिंक ते मौजूदु आहिनि। नवीद एंथनी साहब आहिनि, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सां तालुक़ु रखनि था, सीनियर अॻवान आहिनि, मूंसां गॾु अॼोके प्रोग्राम में शरीक हूंदा। उन सां गॾोगॾु अदनान आदिल साहब आहिनि, सीनियर सहाफ़ी आहिनि, तजिया निगार आहिनि, वीडियो लिंक ते मूंसां गॾु मौजूदु आहिनि। ऐं उन खां सवाइ नाज़रीन अरबाब ख़िज़र हयात साहब आहिनि, मूंसां गॾु मौजूदु आहिनि, मुस्लिम लीग नून सां उन्हनि जो तालुक़ु आहे। उहे पिणु कुझु देरि खां पोइ असां सां गॾु प्रोग्राम जो हिसो हूंदा। अवां सभिनी खे वेलकम कयां थी अॼोके प्रोग्राम में। अवां सभिनी जी इजाज़त सां आगाज़ कयां थी। सिद्रा इमरान साहिबा, आपसे आगाज़ कर लेती हूँ। सब हमारे साथ मौजूद हैं। इंट्रो में तो मैंने बता दिया, ओबियसली कल से वो सारी बातें चल रही हैं, रद्द-ए-अमल भी सामने आ रहा है, डेवलपमेंट है। ये जो अभी कुछ देर पहले मरियम औरंगज़ेब साहिबा की जानिब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, उनका ये कहना है कि 2 सीटें आप लोग हार गए और उस पर ये जश्न मना रहे हैं। उनकी तरफ से ये सूरत हाल समझ से बाहर है और साथ साथ हुकूमत ने एक बार फिर से ऐलान किया है कि लॉन्ग मार्च अगर आता है तो फिर बड़ा सख्ती से उसका मुकाबला होगा, उसको रोका जाएगा। क्या कहेंगे आप? अच्छा जी, शुक्रिया नाजिया। नाजिया, सबसे पहले तो मैं कहूँगी कि माशाल्लाह पाकिस्तान के सबसे मशहूर लीडर, सबसे मकबूल लीडर इमरान खान साहब ने पाकिस्तान में एक नई तारीख कल रकम की है। 6 नेशनल असेंबली की सीट माशाल्लाह वो जीते हैं। पाकिस्तान का ये इलेक्शन नहीं, ये एक रेफरेंडम था मौजूदा इम्पोर्टेड रिजीम के खिलाफ, और अवाम ने साबित कर दिया अपने वोट से, अपने हक़ राय दही से कि जी वो वज़ीर आज़म इमरान खान को ही देखना चाहते हैं। इसीलिए हमारा जो ज़ेर इल्तिवा मुतालबा है मुस्तकिल तौर पर कि ये इस तरह से रिजीम चेंज करके जो इम्पोर्टेड हुकूमत को मुसल्लत किया गया है पाकिस्तान पर, उसका खात्मा करके फौरी तौर पे जल्द इंतखाबात की तारीख अनाउंस की जाए। अगर ये नहीं होता तो पब्लिक अपना रिएक्शन देगी। पब्लिक का राइट टू मोबिलाइज होना, राइट टू अटेंड होना, राइट टू असेंबल होना बिल्कुल होगा। हम प्रोटेस्ट करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तारीख है पीसफुल प्रोटेस्ट की। एक दफ़ा फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान लीड करेंगे पाकिस्तान के सबसे बड़े, सबसे तारीखी प्रोटेस्ट को, जो होगा इस इम्पोर्टेड रिजीम चेंज के खिलाफ। पाकिस्तान इस तरह और नहीं चल सकता। जो हाल हो गया है पाकिस्तान का, इस वक्त हर तबका मुतासर है इस इम्पोर्टेड हुकूमत से, और ये लोग कोई भी बयानबाजियां दे दें। आप मुझे बताएं कि कौन सी पॉलिटिकल पार्टी कराची जैसे शहर में, कॉन्स्टिट्यूंसी के दिल शायर फैसल मलीर में वो जलसा कर सकी
جو آج سے کچھ دن پہلے صرف 3 روز پہلے عمران خان صاحب کر کے گئے. یہ پارٹیاں عوام کی پارٹیاں نہیں رہی, یہ اپنے مفاد کی پارٹیاں رہ گئی ہیں, یہ این آر او کی گٹھ جوڑ کی پارٹیاں رہ گئی ہیں, یہ نیب کے مقدموں کے پیچھے چھپنے والی پارٹیاں ہیں. عوام کا لیڈر, عوام کی پارٹی صرف ایک ہی ہے, وزیر اعظم عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف. ہم بھرپور اس رجیم چینج کے مقابلہ کریں گے. عوام کھڑی ہے وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ, اور لیڈر وہی ہوتا ہے جس کے ساتھ عوام کھڑی ہے. ٹھیک یہ ٹھیک 13 پارٹی ٹھیک سے صدرا مکس چارٹ صاحبہ, کو اب جو شدید پیپلز شکست کا پارٹی, سامنا ہوا ہے. جی عوام اپنا فیصلہ سنا چکی ٹھیک ہے. صدرا صاحبہ, ایک تو اپنا کیمرہ بھی آن کر دیجیے گا, اور ساتھ ساتھ پیپلز پارٹی کی جانب سے جو رد عمل ہے اس پر کامنٹ کر دیں, تو پھر ہم آگے بڑھتے ہیں پروگرام میں کہ وہ یہ جی کہہ رہے دیکھیں, ہیں. جی پیپلز پارٹی کی طرف سے کیا رد عمل. پیپلز پارٹی تو جسے کہتے ہیں سندھ کے مفادات کا سودا کر رہی ہے. کہیں وہ پی ڈی ایم سے کر رہی ہے, کہیں ایم کیو ایم سے کر رہی ہے, کہیں نون لیگ سے کر رہی ہے. اس وقت صوبہ سندھ کا حال یہ ہے کہ صوبہ سندھ میرا ڈوبا ہوا ہے, اور یہ ان کے وزراء صرف غیر ملکی دورے کر رہے ہیں. وزیر خارجہ پوری دنیا سے خوشگپیاں کرتے پھر رہے ہیں. یہ تو بالکل نان سیریس ٹھیک, ان کا پیپلز ایٹیٹیوڈ پارٹی ہے. یہ کہتی اور ہے کہ حکیم آپ بلوچ لوگ صاحب بھی جہاں تو وہ سے خاندانی کامیاب لیڈر, ہوئے وہ کبھی وہاں نون سب لیگ کا کچھ ہوتے صحیح تو وہ تھا, ووٹ وہاں وہاں اپنے ڈلوا سارے سکتے ہیں, نتائج وہ قبول کر لیے, انڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں, تو وہ تو ان کی لیکن جہاں سے برادری ہے, اس کا ناکام ہوئے برادری وہاں پر کا ووٹ نتائج ہے. قبول نہیں کر پیپلز رہے. پارٹی کہاں ہے؟ پیپلز پارٹی تو سنڈے کو نظر آئے گی. پیپلز پارٹی میں ہمت ہے لوکل باڈی الیکشن کرائے کراچی میں, اس سے بھاگے نہیں. 3 دفعہ یہ بھاگ چکے مقامی حکومتوں کے الیکشن سے, چلیں کیونکہ ان کو پتا ہے کراچی ان کو ووٹ نہیں کرتا. کراچی ٹھیک نفرت ٹھیک کرتا ہے پیپلز پارٹی ٹھیک کی صدرا صاحبہ, وڈیرانہ صرف اس کا سوچ جواب سے. مجھے دے دیں اس لیے کہ یہ وہ بھاگ پیپلز رہے ہیں. ان میں پارٹی, ہمت ہے, ان کو عوام کی آواز سنتی ہے. یہ سنڈے کو الیکشن رکھیں اور پھر دیکھیں عوام کہاں کھڑی ہے. ٹھیک ٹھیک اس پر عوام جواب اس وقت لیتے ہیں. پاکستان کی کراچی سے خیبر تک, کراچی سے کشمیر تک کھڑی ہے, تو صرف وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ. ٹھیک, اس پر جواب لیتے ہیں ہم نبی صاحب سے. میں نے سوال یہ کیا تھا, اس کا جواب مجھے ابھی تک نہیں ملا کہ پیپلز پارٹی یہ کہہ جی رہی ہے کہ جی جہاں سے آپ لوگ کامیاب ہوتے ہیں وہی روایتی آپ کی پرانی پالیسی ہے کہ وہاں جہاں سے کامیاب ہونا ہے وہاں نتائج کو تسلیم کرنا ہے, اور جہاں سے کامیاب نہیں ہونا وہاں پر دھاندلی کا الزام لگا دینا ہے. اس کا دیکھیں, کیا یہ جواب ہے؟ پالیسی تو پیپلز پارٹی کے 2018 سے لے کے ٹھیک ابھی تک ہوتا ہے کہ یہ حکومت جعلی ہے, جعلی ہے, جعلی ہے. یہ ان تمام سیٹوں کو تو کہتا ہے کہ یہ تو ان کی سیٹ. ٹھیک ٹھیک صدرا صاحبہ, اب جواب لے لیتے ہیں. آپ کا پوائنٹ آ چکا ہے. کیمرہ اپنا آن کر دیجیے گا, شاید آپ کا کیمرہ آف ہو چکا ہے. فیصلہ کر لیں یہ ٹھیک 2018 میں جس میں ہماری سیٹ تھی یا نہیں تھی. ٹھیک ٹھیک جی نبی صاحب, کیا رسپونڈ کریں گے؟ صدرا صاحبہ نے تفصیلی بتا دیا. ریفرنڈم, کل پاکستان کی عوام نے ریفرنڈم کر دیا, دکھا دیا کہ وہ کس کے حق میں. کیا کہیں گے؟ دیکھیں, بہت شکریہ. سب سے پہلے ناجد صاحبہ, عرض یہ ہے کہ آج نے ضمنی انتخاب میں جہاں یہ 6 حلقوں سے جیتنے کے بعد ریفرنڈم نظر آ رہا ہے, تو جب یہ ڈسکا میں آ رہے تھے تو اس ریفرنڈم کو کیوں نہیں سمجھ سکے تھے یہ؟ جب یہ اسی شہر میں ملیر سے ضمنی انتخاب آ رہے تھے, جب یوسف بلوچ کا انتقال, اپنا یوسف بلوچ جیتے تھے, تو اس وقت ان کو کیوں ریفرنڈم یاد نہیں آیا؟ اس کے علاوہ 2000 جتنے بھی 18 کے بعد ضمنی الیکشن ہوئے اور ان کو منہ کی کھانی پڑی, تو اس وقت یہ پاکستانی عوام کی جو مزاج تھے, ان کے رائے تھی, اس کو سمجھ کے اسمبلی سے ریزائن کر کے کیوں نہیں چلے گئے؟ وہ ان کو فیصلہ پاکستانی قوم کا سمجھ میں نہیں آیا. اس وقت کیوں نہیں انہوں نے اخلاقی اپنا جو ہے وہ اس کو جواز بنایا اور اسمبلی سے جو ہے وہ استعفیٰ دے کے چلے گئے؟ دیکھیں, ایک جو جنرل الیکشن کی ایک ڈائریکشن ہوتی ہے, وہ مزاج ہوتا ہے لوگوں کو, وہ بڑا فرق ہوتا ہے, اور جو بائی الیکشن ہوتا ہے اس میں بڑا فرق ہوتا ہے. یہ ابھی میری کولیگ ہیں صدرا صاحبہ جو فرما رہی تھی, یہ 2018 میں یہیں سے کراچی کی ملیر سے ہمارے یہ حکیم بلوچ صاحب جیتے تھے, اور اس وقت چونکہ یہ بڑے لاڈلے تھے تو انہوں نے ان کو رات کے ٹائم کے الیکشن کا رزلٹ تبدیل ہو گیا تھا. ہم نے تو جو ایک ملک میں رائج مروجہ جو قوانین ہیں اس کے تحت ریکاؤنٹنگ بھی کروائی, ریکاؤنٹنگ میں بھی جیت گئے, لیکن جسے پیا جائے وہی سواگن والا حساب تھا اس کے ساتھ, تو وہ اس وقت بھی نہیں ہو سکے. آج عمران خان صاحب کو پاکستان پیپلز پارٹی کے ایک درینہ کارکن نے اگر آئینہ دکھا دیا ہے تو یہ اس کو برداشت کریں. پھر ان کا جو چیئرمین پارٹی کا, اس کو آئینہ دکھا دیا پاکستان پیپلز پارٹی نے کراچی میں. ان کے وائس چیئرمین کو ملتان میں آئینہ دکھا دیا پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنان نے. اتنے بڑے بڑے یہ جو دعوے کرتے ہیں, یہ تو پاکستان پیپلز پارٹی کے عام کارکنان کا مقابلہ نہیں کر سکتے. یہ اس بات کو اس نظر سے کیوں نہیں دیکھ پا رہے؟ ان کو صرف یہ نظر آ رہے 6 سیٹیں, لیکن ابھی تو اگر پاکستان پیپلز پارٹی کی کوئی لیڈرشپ ہوتی,
کوئی اپنا ملکی سطح کے یا صوبائی سطح کے کوئی لیڈران ہوتے تو پھر تو عمران خان نیازی کو بھاگنے کا بھی راستہ نہ ملتا. یہ تو کارکنان تھے. اس طرح ہارنے کے بعد ان کی جو ہے نا وہ چیزیں جو ہیں اس کو یہ دیکھیں یہ کمال ہے پی ٹی آئی میں کہ یہ سچویشن کو ٹوسٹ کرنا بڑا اچھا جانتے ہیں, اور اسی کمال کی وجہ سے آج تک پاکستان کے عوام کو انہوں نے جو ہے وہ اپنے پیچھے جو ہے نا وہ لگایا ہوا ہے. ٹھیک چلیں نبی صاحب ناجیہ میں ایڈ کرنا چاہوں گی. جی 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 ناجیہ میں ایڈ کرنا چاہوں گی. میرے محترم بھائی سے ذرا پوچھیے گا کہ کل کیا پشاور, چارسردہ, مردان, ننکانہ, فیصل آباد میں الیکشن نہیں تھا؟ وہاں پیپلز پارٹی کا کینڈیڈیٹ کوئی نہیں تھا؟ کیا پیپلز پارٹی الیکشن نہیں لڑ رہی پاکستان سے؟ یا پیپلز پارٹی کے وہاں پہ کارکنان اور لیڈران چھپ کے بیٹھے ہوئے تھے؟ وہاں ان کو ووٹ کتنے پڑے؟ آئینہ پاکستان کی قوم نے اس وقت پیپلز پارٹی کو دکھایا ہے. ان کا نمبر ذرا پوچھیں کہ پشاور, ننکانہ, چارسردہ, مردان میں کون سے نمبر پہ پیپلز پارٹی کھڑی ہے, اور صوبہ سندھ کے اندر کورنگی کے NA 239 پہ پیپلز پارٹی کہاں کھڑی ہے؟ مجھے لگتا ہے مائک اتار کے شرمندگی سے گھر واپس چلے جائیں گے. سن لیجیے گا. دیکھیں یہ آپ ہی نے اور آپ کی پارٹی نے بے شمار مرتبہ مختلف پروگرامز میں, ٹاک شوز میں, میڈیا پر آ کر یہ فرماتے رہے ہیں. آپ بھی فرماتے رہے ہیں, آپ کے ساتھ بھی بہت سارے میں نے پروگرام کیے ہیں کہ جی آپ محدود ہو کے رہ گئے صرف ایک صوبے تک, اب چند ضلعوں تک. ملتان میں کیسے جیت گئے؟ آپ ہی بتا دیجیے مجھے پاکستان پیپلز پارٹی کیسے جیتی ملتان میں؟ بتائیے مجھے. آپ جواب دیجیے. اگر پاکستان پیپلز پارٹی نہیں ہے عوام میں, پاکستان پیپلز پارٹی نہیں ہے ملک کے دوسرے حصوں میں, تو بتائیے کہ آپ کے وائس چیئرمین صاحب کی صاحبزادی کیسے ہار گئی پھر علی موسیٰ گیلانی سے؟ اگر پاکستان پیپلز پارٹی کی روح نہیں ہے لوگوں میں, پاکستان پیپلز پارٹی کی اسٹرینتھ نہیں ہے, پاکستان پیپلز پارٹی کو پیار کرنے والے لوگ نہیں ہیں, بھٹو کے فلسفے کو جو ہے وہ چاہنے والے لوگ نہیں ہیں, عمران خان سے جان چھڑانے والے لوگ نہیں ہیں, تو بتائیے مجھے پھر کیسے جیت گیا علی موسیٰ گیلانی؟ ٹھیک نبی صاحب, پوائنٹ ٹیکن. عدنان صاحب کی طرف بڑھتے ہیں. عدنان صاحب آپ نے سنا صدرہ صاحبہ کا موقف سنا, آپ نے نوید اینتھنی صاحب کا بھی موقف سنا. اب نوید صاحب بھی کہتے ہیں, اور ہم بہرحال انہی پروگرامز میں ڈسکس بھی کرتے آئے, پیپلز پارٹی کے حوالے سے بھی یہ کہا گیا کہ پارٹی محدود ہو کر رہ گئی ہے اور اب پنجاب میں کوئی فیوچر اسپیسیفکلی نظر نہیں آتا. آپ نوید صاحب کو آپ نے سنا, کیا کہیں گے؟ اور ساتھ ساتھ پی ڈی ایم پر بھی روشنی ڈالیے گا. پیپلز پارٹی نے کچھ عزت رکھ لی, لیکن اس اتحاد کے جو باقی جو ممبرز پارٹیز ہیں ان کا کیا ہوا؟ حکومت کی جو اتحادی پارٹی ہے ان کا اپنے ہوم گراؤنڈ پر کیا ہوا ہے, اس پر بھی تھوڑی روشنی ڈالیے گا. اور کل کی جو یہ کل کا جو یہ نتائج سارے سامنے آئے, کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے ایک این جی او ہے پلڈیٹ اسلام آباد میں, وہ ریسرچ کرتے ہیں, احمد بلال محبوب. عام طور سے عمران خان کے خلاف ان کا موقف رہتا ہے. انہوں نے آج کچھ فیکٹس اور فگرز جاری کیے ہیں جس کے مطابق یہ جو 8 الیکشن ہوئے قومی اسمبلی کے حلقوں میں, اس میں جو ووٹ ڈالے گئے ہیں اس کا انہوں نے تجزیہ کیا ہے کہ کس پارٹی کا کتنا شیئر ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ ان 8 حلقوں میں جو 2018 کے الیکشن تھے اس میں تحریک انصاف نے 37% ووٹ لیے تھے, یعنی جتنے کل ووٹ کاسٹ ہوئے تھے اس کا 37% پی ٹی آئی کو گیا تھا. لیکن اس بار ضمنی الیکشن میں 49% گویا 12% زیادہ ووٹ لیے ہیں پہلے کی نسبت. تو میں آپ کے شوز میں پہلے بھی کئی بار کہہ چکا ہوں کہ جب سے تحریک عدم اعتماد عمران خان کے خلاف آئی تھی ان کی پاپولیرٹی کا گراف ایک دم اوپر جانا شروع ہو گیا تھا. پنجاب میں تو پیپلز پارٹی کی بہت عرصہ ہو گیا کہ یہاں سے وہ فارغ ہو چکی ہے. جہاں ان کو 50-60 ہزار ووٹ پڑتے تھے 1500 ووٹ پڑتے ہیں اب ان کو. جو سیٹ جیتی ہے گیلانی صاحب نے, ان کے بیٹے نے, وہاں پر مسئلہ یہ ہے کہ شاہ محمود قریشی نے اپنی بیٹی کو کراچی سے بلا کر, جو کہ وہاں رہتی بھی نہیں ہے, ٹکٹ دلوایا. شاہ محمود قریشی جو ہیں وہ بہت پوزیسو ہیں, کچھ زیادہ ان پی آئی کے ورکرز بھی پسند نہیں کرتے ان کے ایٹیٹیوڈ کی وجہ سے. گیلانی صاحب پہ جو بھی الزام ہو, لیکن وہ بڑے بااخلاق ہیں, لوگوں سے گھلتے ملتے ہیں. دوسرے ایک بڑا فیکٹر یہ ہوا کہ جاوید ہاشمی جو پہلے پی ٹی آئی میں تھے اور بعد میں وہ چھوڑ گئے, انہوں نے وہاں پر, ان کا بڑا اثر و رسوخ ہے, انہوں نے بھی یوسف رضا گیلانی کے بیٹے کو سپورٹ کیا. تو لوکل ڈائنامکس جو ہے وہاں پہ حاوی ہو گئی. پی ٹی آئی کے لوگ بھی خوش ہیں کہ شاہ محمود قریشی کی گردن کا سریا نکل گیا اور ان کی بیٹی ہار گئی, کیونکہ وہ نہیں چاہتے موروثی سیاست ہو, اور وہ کبھی اپنے بیٹے کو ٹکٹ دے دیتے ہیں, کبھی اپنی بیٹی کو دے دیتے ہیں. تو موٹی بات تو یہ ہے. اب جہاں بات ہے کہ اوور آل تو یہ تو دنیا کی جمہوری تاریخ میں ایک بہت ہی منفرد واقعہ ہے کہ ایک آدمی 6 سیٹوں سے بیک وقت الیکشن جیت جائے, اور ایسی صورت میں جیت جائے جبکہ ووٹ ڈالنے والے کو پتا تھا کہ یہ اسمبلی میں نہیں جائیں گے.
سب کو معلوم ہے کہ یہ اسمبلی میں نہیں جائیں گے، ان کے باقی ممبرز بھی نہیں گئے ہیں، تو ایسے شخص کو ووٹ دے رہے ہیں جو اسمبلی میں جائے گا نہیں. اس کا مطلب ہے کہ لوگ موجودہ اسمبلیوں پہ، سسٹم پہ عدم اعتماد کا اظہار کیا ہے. ایک جمہوری رویہ یہی ہے کہ اس کو عوام کی منشا سمجھ کر ایک نئے عام الیکشن کی طرف بات چیت شروع کی جائے تمام پارٹیاں، اور عام الیکشن کی طرف بڑھایا جائے، اس کے لیے کوئی طریقہ کار وضع کر لیا جائے تاکہ ملک میں ایک لیکن عدنان صاحب، حکومت نے تو آج پھر سے واضح کر دیا ہے، حکومت یہ کہتی ہے کہ ان آج کے جو کل نتائج سامنے ہیں، نتائج کے بعد بھی حکومت کے پاس اکثریت موجود ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ اگر 172 یہ کر لیتے ہیں تو پھر یہ آ جائیں. جس طریقے کا آئینی طریقے کا استعمال پہلے کیا گیا تھا مئی کے مہینے میں، وہی آئینی طریقہ کار اب بھی ہو سکتا ہے، لیکن پہلے یہ ووٹ پورا کریں. اگر عوام نے کل ریفرنڈم دے دیا الیکشن کی صورت میں، تو ایک ریفرنڈم پارلیمنٹ کے اندر بھی موجود ہے جو کہ فیور میں نہیں ہے عمران خان صاحب کے. یہ حکومت کا موقف ہے آج کا، تو حکومت بڑا واضح کہہ رہی ہے کہ وہ الیکشن کی طرف نہیں جا رہے ابھی. جی وہ تو یہی کہیں گے، ظاہر ہے کہ وہ حکومت جتنی دیر رہے اتنی اچھا ہے. وہ تو یہ بھی چاہتے ہیں کہ حکومت جو ہے 2024 تک چلے، حالانکہ مدت 2023 میں ختم ہوگی، لیکن آئین میں کچھ ایسی گنجائش ہے کہ ایمرجنسی لگا کر 1 سال کے لیے بڑھائی جا سکتی ہے. جو اقتدار میں ہوتا ہے وہ تو اقتدار نہیں چھوڑنا چاہتا، تو ان کا تو موقف یہی ہے. لیکن اگر عمران خان فرض کیجئے، جیسا کہ آج پریس کانفرنس میں انہوں نے کہا ہے کہ ہم اکتوبر میں ہی لانگ مارچ کریں گے، اسلام آباد کا محاصرہ کریں گے. لانگ مارچ کا یہی مطلب ہے کہ اسلام آباد بہت سارے لوگ پہنچ جائیں گے اور معمول زندگی وہاں معطل کر دیا جائے گا. اگر وہ واقعی ایک مؤثر ایجیٹیشن کرنے میں کامیاب ہو گئے تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ حکومت جو ہے وہ قائم رہ سکے گی، اور ان کو کوئی نہ کوئی سمجھوتا عمران خان سے کرنا پڑے گا. ریفرینڈم کا لفظ جو ہے وہ تمام عوام کی رائے پوچھنے کے لیے استعمال ہوتا ہے. پارلیمان کے اندر ریفرینڈم نہیں ہوتا، پارلیمان کے اندر تو پارلیمانی ووٹنگ ہوتی ہے. تو اگر وہ سمجھتے ہیں کہ پارلیمان جو ہے مکمل ہے اور اس کی ووٹنگ جو ہے وہ فیصلہ کن ہے، تو ٹھیک ہے، وہ اپنے موقف پہ قائم رہیں. پھر فیصلہ جو ہے مجھے تو یہ لگتا ہے کہ پھر سڑکوں پر ہی ہو. مسلم لیگ نون سے تعلق رکھندہ سینئر اگوان صدیق الفاروق صاحب، وہ پڑھے ہی رسا پروگرام میں موجود ہیں. صدیق الفاروق صاحب السلام علیکم. صدیق الفاروق صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. صدیق الفاروق صاحب کیا کہیں گے، کہاں گیا مسلم لیگ نون کا ووٹر؟ پنجاب میں ہوم گراؤنڈ پر ووٹر نظر نہیں آیا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس سے پہلے ہم نے دیکھا جو اس سے پہلے جو صوبائی حلقوں پر ہوا الیکشن، اور اب یہ دوبارہ یہ جو الیکشن ہوا اس میں بھی آپ کا ووٹر کہیں نظر نہیں آیا. کہاں گیا آپ کا ووٹر؟ ووٹر بھی موجود ہے اور اللہ کے فضل و کرم سے ہم بھی موجود ہیں. مسئلہ تو یہ ہے جو اجتماعی فیصلہ ہوا پی ڈی ایم اور پیپلز پارٹی اور سب کا کہ ملک کو بچانا ہے ڈیفالٹ سے، اور وہ عدم اعتماد کر کے آ گئے، اور جو کچھ کیا کرایا تھا پی ٹی آئی کا وہ سارا ہمارے گلے پڑ گیا. لیکن الحمدللہ ریاست تو ہم نے بچائی. ہمارا ووٹر ہم سے ناراض ہے. ہمارا ووٹر اس لیے یہ جو بجلی کے بل اور یہ جو پیٹرول کی قیمتیں ہیں اور جو گیس کی قیمتیں ہیں اور مہنگائی ہے، عام آدمی جو جس کی زیادہ آمدنی نہیں ہے، اور تو چھوڑیں، میری بیگم جو ہیں وہ کہتی ہیں جب ہم بل دیتے ہیں کہ یہ اب کیا کریں ہم، اور ساتھ ہی وہ یہ کہتی ہیں کہ غریب آدمی کیا کرے گا. تو یہ جو ایک غصہ ہے، ناراضی ہے، وہ ہمارے ووٹرز نے دکھایا ہے. لیکن ایک بات میں اللہ کے فضل و کرم سے اور اس کے یقین سے کہتا ہوں، اس پر یقین رکھتے ہوئے کہ یہ عارضی ہے. باقی مسلم لیگ نون کی جو ایک کریڈیبلٹی ہے، ایک ساکھ ہے، ایک امیج ہے، وہ ایک یعنی ریلیف دینے والی پارٹی کا ہے. جب بھی ہماری حکومت ہوئی ہے، آئی ہے، ہم نے ترقی ماشاءاللہ کی ہے ملک میں اقتصادی طور پر، اور عوام کو سہولتیں ملی ہیں. تو اس دفعہ ظاہر ہے وقت بھی تھوڑا تھا، اور آپ کو یاد ہے کہ وزیر اعظم نے 1 دفعہ نہیں 3 دفعہ کہا کہ آئی ایم ایف نے بھی ہم سے ناک کی لکیریں نکلوائی ہیں. کیونکہ عمران خان نے معاہدہ کر کے وہ پیچھے ہٹے، تو پھر انہوں نے کہا کہیں یہ بھی نہ پیچھے ہٹے. تو اس لیے اس کا اثر ہوا ہے. اب ہم کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم تسلیم نہ کریں اور بہانہ ادھر ادھر کا کریں؟ اس کا اثر ہے، لیکن یہ وقتی اثر ہے. ہمارے پاس ابھی 10 مہینے ہیں. مجھے امید ہے
کہ बैन अवी हालात भी इंशाल्लाह ठीक होंगे। खुदा करे कि ये जंग भी रूस और यूक्रेन की बंद हो, और भी चंद चीज़ें हैं जो डेवलपमेंट्स बेहतर होंगी तो इंशाल्लाह उसके असरात पाकिस्तान पर भी। ठीक ठीक सिद्दीकुल फारूक साहब, लेकिन इसके साथ साथ हमने देखा कि मुस्लिम लीग नून के साथ साथ हम अगर देखते हैं कि JUIFA है, ANP है, यहाँ पर MQM है, ये भी कुछ नहीं कर पाए इस इलेक्शन में। और आप समझते हैं कि जो सारे नतायज सामने हैं और पीपल्स पार्टी ने 2 पर कामयाबी हासिल की है नेशनल असेंबली की सीट्स पर, कुछ थोड़ी सी इज्जत बचा ली है, लेकिन कि फिर PDM इत्तेहाद का क्या मुस्तकबिल होगा वो भी फरमाइएगा। और फिर साथ साथ ये भी बताएं, आपने कहा ये वक्ती है, असरात ज़रूर आए इस महंगाई के, सारी चीज़ों के, लेकिन वक्ती है, क्या है हुकूमत के पास इसका इलाज? क्योंकि अभी एक और इम्तिहान बाकी है। इमरान खान साहब ने ऐलान किया है कि इसी अक्टूबर का महीना नहीं गुजरेगा, उससे पहले लॉन्ग मार्च होना है। और फिर लॉन्ग मार्च इस बार वो बता रहे हैं कि बड़ी तैयारी के साथ वो आ रहे हैं, बड़ा मुख्तलिफ होगा ये वाला मार्च। वो ज़रूर करें, बिल्कुल हम इंतजार कर रहे हैं। और लॉन्ग मार्च अगर पुरअमन रहेगा तो जैसे कि सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें पिछली दफ़ा कहा था कि या परेड ग्राउंड में चले जाएं या F9 पार्क चले जाएं, तो किसी ने अब कानून हाथ में लिया तो सुप्रीम कोर्ट का फैसला पहले भी मौजूद है, उसकी इन्होंने वायलेशन की, अब करेंगे तो फिर कानून अपना रास्ता लेगा, कानून जरूर हाथ डालेगा। बाकी जो आप PDM की बात कर रही हैं, PDM की बात आपने जो की है, PDM जाहिर है इसमें छोटी पार्टियां हैं, 2 बड़ी पार्टियां भी हैं। तो मैं ये नहीं कहता कि खुदा करे कि ये इसी तरह मुतहद रहें, लेकिन आने वाले इंतखाबात में क्या सूरत इख्तियार करते हैं, आया इत्तेहाद रहता है या पार्टियां अपने अपने प्लेटफॉर्म से इलेक्शन लड़ती हैं, या ये कि कोई सीट एडजस्टमेंट करती हैं, ये कहना फिल वक्त कबल अज वक्त होगा। लेकिन मुझे ये यकीन है इंशाअल्लाह ये जो बाकी अरसा बाकी है इसमें, जैसे कि मैंने पहले कहा, हम आवाम के काफ़ी मसाइल हल करने के काबिल हो जाएंगे। हमें यही हर तरफ से बात आती है कि ये जो चीज़ें महंगी हो गई हैं और महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई है, अगरचे इसकी बुनियाद PTI ने ही रखी। आपको याद है जब लाहौर में बतौर वज़ीर आज़म उन्होंने खिताब किया तो कहा मैं आलू प्याज और चीनी सस्ती करने नहीं आया। इतनी लोग इनके खिलाफ हो गए थे कि इनके MLAs जो हैं वो अपने हलकों में बाहर नहीं निकल सकते थे। वो सारा मलबा हम पे पड़ा है कि हमारा अपना किया धरा नहीं है, लेकिन हमें फिर भी खुशी है अल्हम्दुलिल्लाह कि हमने बड़ी तैयारी के साथ सिद्दीकुल फारूक साहब बड़ी खुशी आप लोगों ने तो बड़ा सेलिब्रेट किया था कि ये मलबा हम खुद ले रहे हैं। चलें अब, और ये भी बताया था हम सबको आप लोगों ने कि बड़ी तैयारी के साथ आ रहे हैं, जो ये करके गए वो हम जल्दी, महीनों की बात नहीं, दिनों में करके साफ करके दिखाएंगे, ये भी हम सबको याद है। चलें नवीद साहब भी हमारे साथ हैं। नवीद साहब, अब सिद्दीकुल फारूक साहब तो ये एतराफ़ कर रहे हैं, बता रहे हैं कि आवाम का इस वक्त बड़ा आवाम को गुस्सा है क्योंकि महंगाई है हमारे, वो अपने घर का भी जिक्र कर रहे हैं और बता रहे हैं कि ये जो महंगाई की लहर है, आज राना सनाउल्लाह साहब ने भी एतराफ़ किया है कि आवाम को हम डिलीवर नहीं कर पाए। अब क्या, क्योंकि अब जाहिर है ये सारी सिचुएशन जो आगे बढ़ रही है, PTI ये समझती है कि अगर आप लोग डिलीवर नहीं कर पाए, एतराफ़ भी कर रहे हैं, जो रिजल्ट्स आ रहे हैं इलेक्शन के वो भी अगेंस्ट हैं, तो फिर क्यों नहीं आगे बढ़ते इलेक्शन को लेकर? जो मुतालबा सामने आ रहा है PTI का, उस पर जाने में क्या हर्ज है? ताजिया साहब, अर्ज ये है कि जो एक आईनी मुद्दत है वो पूरी होने दें, उसके बाद इलेक्शन हो जाएगा। हम तो पहले भी कभी भी इस ओपिनियन के साथ नहीं आए थे कि जी जो आईनी मुद्दत है उसको जो है वो ख़त्म किया जाए और किसी भी मिड टर्म या शॉर्ट टर्म जो है वो कोई रास्ता ढूंढ के तो इलेक्शन की तरफ आया जाए। वो मतलब ये तो देखें, लोग जहां एक मकतबा फिक्र जरूर ऐसा है जो ये समझ रहा है कि शायद ये जो गवर्नमेंट तब्दील हुई है और इसके फौरन आने के बाद जो है वो कोई दूध और शहद की नहरें बह जाती एकदम है, वो ये जो बारूदी सरंगे बिछा कर ये जो PTI गई थी उससे मुल्क जो है वो कोई छुटकारा हासिल करता, तो जाहिर है ये मुमकिन नहीं था
اس لیے کہ جو پوری جتنی بھی پاکستان میں سیاسی حکومتیں رہی ہیں یا جو بھی گورنمنٹس رہی ہیں ان کا مطلب ہے کہ آج بھی میرا خیال ہماری مریم اورنگزیب صاحبہ فرما رہی تھی اور یہ بالکل فیکٹ بات ہے کہ جتنا قرضہ جو ہے پی ٹی آئی نے لے کر جس طریقے سے اداروں کو ایک بالکل ہی معاشی طور پر بالکل زمین پہ لگا دیا ہوا تھا، اس کے بعد یہ ممکن نہیں تھا کہ آپ جو ہے وہ بہت جلدی اس سارے صورتحال سے باہر نکل آئیں. اور پھر دیکھیں ابھی ملک کا ایک بہت بڑا حصہ جو ہے وہ سیلاب کی زد میں ہے، بہت سارے لوگ جو ہے وہ بے گھر ہوئے ہیں، گھر تباہ ہو گئے، فصلیں تباہ ہو گئیں، بہت بڑے چیلنج کا سامنا ہے. اور اس وقت مطلب بحیثیت ایک سیاسی کارکن، بحیثیت ایک پولیٹیکل ورکر، میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ الیکشن کا ٹائم ہی نہیں ہے اس وقت. تو الیکشن کی بات کرنا جو ہے وہ غیر مناسب سی بات ہے. اس وقت ریلیف کی بات ہونی چاہیے، ریہیبلیٹیشن کی بات ہونی چاہیے، اور اسی پہ اس وقت کی جو گورنمنٹ ہے اس کے جو وزراء ہیں، وزیر اعظم ہیں، وہ بالکل لگے ہوئے ہیں کہ کسی طریقے سے ہم بین الاقوامی سطح پر اس بات کو جو ہے وہ اجاگر کرنے میں کامیاب ہو سکیں اور کلائمیٹ جسٹس کی ہم بات کریں کہ ہمارا ملک جو ہے وہ جس قسم کے چیلنجز کا سامنا ہے وہ ہمارے جیسی ایک چھوٹی ریاست اس سے نبر و آسمان نہیں ہو سکتی. لیکن یہ جو اقتدار کے جو بھوکے لوگ ہیں جن کو سوائے اقتدار کی کسی اور چیز کی کوئی تمنا نہیں ہے، تو وہ تو چاہیں گے کہ الیکشن کی بات ہو، لیکن قومیں کبھی اس طریقے سے آگے نہیں بڑھتی. اس طریقے سے کوئی شخصیات آگے بڑھ سکتی ہیں، کوئی سیاسی جماعت آگے بڑھ سکتی ہے، لیکن من حاصل قوم پاکستان جو ہے وہ آگے نہیں بڑھ پائے گا. یہ عمران خان کو کون سمجھائے گا؟ ٹھیک ہے ان کو یہ بات بڑی بری لگ رہی ہے کہ جی میری جو ہے وہ شیروانی اتر گئی ہے اور میں اب وزیر اعظم نہیں ہوں، تو اب آپ کو ان کو برداشت کرنا چاہیے، ان کو سمجھنا چاہیے کہ پاکستان کے عوام کی تکالیف کیا ہیں، چیلنجز کیا ہیں. ٹھیک نبی صاحب، آپ نے وجہ فرمایا کہ اس وقت ریلیف کے، عوام کے ریلیف کی بات ہونی چاہیے، ریہیبلیشن کی بات ہونی چاہیے، لیکن ساتھ ساتھ آپ خود ہی تو یہ حکومت اعتراف کریے کہ ہم ڈیلیور نہیں کر پا رہی، عوام اگر ہمیں سپورٹ نہیں کر رہے الیکشنز میں تو اس کا بھی مطلب یہی ہے کہ عوام کے اندر ناراضگی ہے، غصہ ہے، تو ڈیلیور بھی نہیں کرنا، چھوڑنا بھی نہیں ہے. یہ کہاں کا انصاف ہوگا عوام کے ساتھ؟ دیکھیں میں تو یہ کہتا ہوں کہ یہ جو پچھلے 3-3.5 سال رہے ہیں اس میں جس طریقے سے بات کا بتنگڑ بنا کر اور جھوٹ کو سچ میں تبدیل کر کے یہ جو لوگوں کو ایک مائنڈ سیٹ جس طریقے سے لوگوں کا بنایا گیا تھا، لوگ اب اس کو سمجھنا شروع ہو گئے ہیں، لوگ اس کو جاننا شروع ہو گئے ہیں. لیکن جو کھڈے کھود کے یہ گئے ہیں وہ بھرنے میں اب تھوڑا سا ٹائم تو لگے گا، اور وہ لگ رہا ہے اور وہ صورتحال جو ہے وہ بہتری کی طرف جا رہی ہے. میں مطلب یہ تو نہیں کہوں گا کہ یہ کوئی آئیڈیل سچویشن ہے. ظاہر ہے انفلیشن جس طریقے سے ہے اور جس طریقے سے آپ دنیا بھر میں آپ دیکھ لیجیے کہ جو ایک جنگی سی صورتحال ہے رشیا کی وجہ سے، یوکرین اور رشیا کی وجہ سے جو مطلب جو بحران دنیا میں ہے اس کا سامنا تو کرنا پڑے گا، اور مطلب امپیکٹ تو آتا ہے بہت سارے ملکوں پر، ہم بھی اس کی صد میں ہیں، اور لیکن گریجولی اس سے باہر نکلنے کی جو ہے وہ بالکل جتنے بھی ایفرٹس ہو سکتے ہیں اس میں یہ کیے جا رہے ہیں. ڈالر کی سچویشن کچھ بہتر ہو گئی ہے، ایکسپورٹس کی میں کچھ بہتری آ رہی ہے، اور اس سے جو ہے وہ ہو جائے گا، لیکن اٹ ٹیکس ٹائم. ٹھیک اٹ ٹیکس ٹائم، اور کوئی نہیں جانتا کہ وہ کتنا ٹائم ہوگا. عدنان صاحب میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے؟ مجھے سن رہے ہیں آپ؟ جی کٹ کے پہنچ رہی ہے، آپ پوچھ لیں. جی عدنان صاحب آپ رسپونڈ کر دیجیے گا کہ اب آگے کیا منظرنامہ بنتے ہوئے دیکھ رہے ہیں آنے والے کچھ دنوں کا؟ یہ آپ کے نا پروڈیوسروں کی آواز مجھے زیادہ آ رہی ہے، آپ کی کم آ رہی ہے. جی اب میرے خیال سے اب آپ کو آواز صحیح آئے گی شاید. وہ جی عدنان صاحب بس یہ فرما دیجیے گا کہ اب آنے والے دنوں کا کیا منظرنامہ آپ دیکھتے ہیں، کیا حکمت عملی؟ اب یہ آپ سمجھتے ہیں کہ لانگ مارچ کے حوالے سے یہ کہہ دیا گیا ہے کہ اکتوبر کے مہینے سے یہ بات آگے نہیں جائے گی، اب کچھ ہی دن اکتوبر میں بھی بچے ہیں، کیا منظرنامہ بنتے ہوئے آپ دیکھ رہے ہیں، اور اس حوالے سے بتائیے گا. دیکھیے ایک بہت اہم معاملہ تو ہے آرمی چیف کے تقرر کا. 29 نومبر کو موجودہ چیف ریٹائر ہو جائیں گے، اور امریکہ جا کر انہوں نے اعلان کیا کہ میں جو ہے مزید توسیع نہیں لینا چاہتا ہوں، کہ 6 سال مکمل ہو جائیں گے. تو اب یہ اکتوبر کے آخر تک یا نومبر کے شروع میں حکومت نے اعلان کرنا ہے کہ پاکستان کا نیا آرمی چیف کون ہوگا. پاکستان کے مخصوص قسم کے حالات میں یہ تقرر بہت اہمیت کا حامل ہے. تو اس سے بھی وہ اب جو
आगे के हालात होंगे वो किस किस्म के होंगे, इस तकर्रुर पे भी उसका बहुत इन्हसार है। दूसरी बात यह है कि इमरान खान ने आज एक बहुत अहम बात कही है कि इस्लामाबाद में जब से एक शख्स की पोस्टिंग हुई है लोगों पर तशद्दुद बढ़ गया है। जैसे उनका इशारा था, जैसे शहबाज गिल के कपड़े उतार के उन पर तशद्दुद किया गया, आज़म स्वाति को नंगा करके मारा गया, उनके बच्चों के सामने 75 साल के आदमी हैं। तो ये जो वो कह रहे हैं ये पता नहीं किसके बारे में कह रहे हैं, और ये बहुत अहम बात है। एक तरह की वो वार्निंग दे रहे हैं किसी बड़े ओहदेदार को कि जब से वो इस्लामाबाद आया है तो लोगों पर तशद्दुद बढ़ गया है। तो इमरान खान का आज जो लहजा था वो खासा तुंद तेज़ था, और लग यही रहा है कि वो एजिटेशन की तरफ जाएंगे। अब ये मालूम नहीं कि वो एक मौसर एजिटेशन कर सकेंगे या नहीं कर सकेंगे। आइंदा के जो हालात होंगे उसका इन्हसार इस बात पर है कि नया तकर्रुर किसका होता है, इमरान खान किस किस्म का एजिटेशन करते हैं। अगर तो बहुत ही ज़ोरदार किस्म का एजिटेशन करते हैं तो हुकूमत और ज़िंदगी मफलूज हो जाती है, तो हुकूमत के लिए कायम रहना और ठहरना जो है वो मुमकिन नहीं होगा, इसे कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। और फिर ये कि जो इदारे हैं, जो रियासत के मुख्तलिफ इदारे हैं, उनका रवैया क्या है। क्या वो कोई सेफ़ एग्ज़िट चाहते हैं कि अब पाकिस्तान इस सारे मामले से कोई इस तरह निकल आए कि कोई गड़बड़ ज़्यादा ना हो, मुल्क में ज़्यादा बदअमनी ना हो, या वो कहते हैं कि ठीक है सियासतदान आपस में लड़ते हैं तो लड़ते रहें। तो अब ये तो एक बड़ा जो गोल था नून लीग का और पीपल्स पार्टी का वो तो हासिल हो गया। उनके नैब के कवानीन जो हैं वो 39 तरमीम के बाद वो तब्दील हो गए, उनके केसेस तकरीबन ख़त्म हो गए, सब ठप हो गए। बहुत सैकड़ों केसेस जो हैं वो खारिज हो चुके हैं और मज़ीद खारिज होने वाले हैं। तो अब जो आगे सर्दी आ रही है वो नून लीग की हुकूमत के लिए और पीपल्स पार्टी की जो मखलूत हुकूमत है उसके लिए कोई आसानी पैदा नहीं करेगी। बल्कि आप देखिए कि सर्दियों में गैस की किल्लत होने जा रही है। गैस जो है 8% हर साल कम हो जाती है, और पाकिस्तान के पास ज़र मुबादला नहीं है। इस मरतबा जो है वो 12 कार्गो नहीं आएंगे, हर महीने 8 कार्गो LNG के आएंगे। तो यानी गैस की किल्लत पहले से भी ज्यादा होगी। और आप समझते हैं तो कि सियासी और अवामी सतह पर मुश्किलात बढ़ेंगी इस हुकूमत के लिए। ठीक है अदनान साहब, पॉइंट टेकन। सिद्रा साहब से मैं जवाब, सिद्रा साहिबा से मैं जवाब ले लेती हूँ। सिद्रा साहिबा पहले अपना माइक ज़रूर अनम्यूट कर दीजिएगा। जी ठीक, ये आपने सुना अदनान साहब को वो और आज हमने सब ने देखा भी, जो बॉडी लैंग्वेज नज़र आई, जो लहजा नज़र आया, कल की कामयाबी का भी असर हम ये लोग तजिया निगारों की मुख्तलिफ की ये राय है कि कल की कामयाबी का भी असर होगा। बड़ा जारहाना अंदाज़ है खान साहब का, और कुछ जारहाना अंदाज़ हुकूमत भी जारहाना मूड में लग रही है। तो ये जो मामलात हैं कहाँ तक जा सकते हैं, और किसी भी सूरत हाल में कोई अगर लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन पैदा होती है तो किस हद तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसकी जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार है? क्या प्लानिंग कर रहे हैं आप लोग इस हवाले से? सिद्रा साहिबा जी देखिए नाजिया, एक आपकी आवाज इतनी कट गई थी लेकिन जो मैं समझ सकी, देखिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बिल्कुल सिंपल मौक़िफ़ है। हम डिमांड कर रहे हैं एक आइन के थ्रू एक नया फ्रेश इलेक्शन अक्रॉस पाकिस्तान। अगर हमारी जो लेजिट डिमांड है, तमाम हमारे जो बाई इलेक्शंस हुए हैं पंजाब के अक्रॉस पाकिस्तान, वहाँ अवाम ने अपना वर्डिक्ट दे दिया। अब भी अगर ये इम्पोर्टेड रिजीम चिपके रहना चाहती है ऐवान से, ऐवान इक़्तिदार से, तो इनकी मर्जी है। अवाम तो अपना फैसला कर चुकी है और अवाम इमरान खान के साथ निकलेगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 126 रोज़ा तवील तरीन पीसफुल प्रोटेस्ट करके दिखाया है। हम इस दफ़ा भी प्रोटेस्ट करेंगे, अपनी डिमांड लेकर आएंगे। हमारी प्री होगी सुप्रीम कोर्ट से और तमाम फैसला कुन इदारों से कि देखिए ये अवाम का डिसीजन है। अवाम जमहूर है तो जमहूरियत है। ये कैसी जमहूरियत है, ये कैसा डेमोक्रेटिक सिस्टम है कि अवाम इनके साथ नहीं खड़ी? ये लीडरान हैं किसके? तो बिल्कुल जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अनाउंस किया है कि या तो अर्ली इलेक्शन की डेट अनाउंस कर दी जाए। इमरान खान साहब ने तो यहाँ तक है कि तहरीक इंसाफ ऐवान में आके बात करने के लिए भी राजी है। ठीक, हम तमाम प्रोसीजर के ऊपर डिस्कस करेंगे, डिबेट करेंगे, लेकिन हमें सबसे पहले चाहिए, हमारी डिमांड है अनाउंसमेंट ऑफ अर्ली इलेक्शन। अगर वो नहीं होता तो फिर खान साहब ने, पाकिस्तान की कौम तैयार है। हम जहाँ जाते हैं, आप किसी भी ढाबे पे जाके पूछ लें कि इमरान खान के लिए आपका क्या पैगाम है, हर बंदा एक ही जवाब देगा कि खान साहब से क्या है, कॉल में हम तैयार हैं। तो पूरा पाकिस्तान तैयार है। अब सिर्फ सोचना है, तो इन जाली वज़रा, जाली वज़ीर आज़म को सोचना है।
ٹھیک، اور اس کی ذمہ داری کس پر ہوگی اگر کوئی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کریٹ ہوتی ہے؟ کیونکہ حکومت یہ کہہ چکی ہے کہ اگر آپ لوگ پرامن نہیں رہتے، وزراء ایسے ہیں جو عوام کے ٹیکس کے پیسے سے اعلان کر رہے ہیں کہ ہم نے عوام کے اوپر گولیاں برسانے کے لیے خرید لی ہیں، ہم نے عوام کے اوپر شیلنگ کرنے کے لیے ڈرون طیارے خرید لیے ہیں، تو ان کو شرم آنی چاہیے بیانات دینے سے. جو بھی اگر حالات خراب ہوں گے تو ان کی وجہ سے ہوں گے. دہشت گردی کے اسٹریٹجی تو انہوں نے بنائی ہوئی عوام کے خلاف. لیکن ماضی میں صدرہ صاحبہ سب نے دیکھا کہ کورٹ کے اندر اس بات کی گارنٹی دی گئی، جگہ کا تعین ہوا، لیکن اس پر پھر آپ لوگ نہیں قائم رہے. اس بات کو بنیاد بنا کر بھی حکومت کہتی ہے کہ اگر گارنٹی بھی دی جاتی ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے، کیونکہ جو ماضی کا ریکارڈ رہا ہے وہ حق میں نہیں جاتا. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر گارنٹی بھی ہوتی ہے تو یقین کیسے کرنا چاہیے. اور ان کے مکس اچار کو عوام سے اتنا خوف کیوں ہے؟ کس بات کا خوف ہے ان کو عوام سے؟ عوام آ کے اپنی سوال کر رہی ہے کہ کہاں ہے ہمارا منتخب وزیر اعظم؟ کس طرح باہر کے ملکوں کی اس انسٹرکشنز کے اوپر کس طرح چوری کے پیسے کو استعمال کر کے انہوں نے الیکٹڈ ممبرز کو خریدا؟ پورا پاکستان دیکھ چکا ہے. اور کیا حال انہوں نے کیا ہے پاکستان کا وہ بھی پاکستان دیکھ چکا ہے. غریب کی فکر کس کو ہے؟ سندھ سیلاب میں ڈوب رہے ہیں، ان کو کوئی فکر نہیں. ٹھیک تو چلیں ٹھیک ہے، آپ کا پوائنٹ آ گیا. صدیق الفاروق صاحب میرے ساتھ لائن پہ ہیں؟ جی میں جلدی سے جواب دے دوں. جی انہوں نے کہا ہے سیلاب ڈوب رہا ہے، جی کسی کو فکر نہیں ہے. جی تو سب سے زیادہ فکر اس وقت وزیر اعظم اور حکومتیں کر رہی ہیں، عمران خان نہیں کر رہا. اس لیے عمران خان ایک نمائشی دورہ کیا یونیورسٹی ٹاؤن پشاور کا، دوسرا سکھر کا، اللہ خیر صلاح، باقی تو انہوں نے موصوف سے جلد سے کی ہیں. اور وہ عمران خان جس کو یہ کہہ رہی ہیں جس میں RTS بند کر دیا گیا اور جس میں 95% پولنگ ایجنٹس کو باہر نکال دیا گیا، وہ آئینی وزیر اعظم ہے. پھر یہ کہتی ہیں ہم آئین کے مطابق الیکشن مانگتے ہیں. تو جو الیکشن ہوئے جن کو ہم نے بادر نخواستہ احتجاجاً قبول کیا تھا، یہ انہی الیکشن کے نتیجے میں یہ حکومت اس وقت بھی بنی ہوئی ہے. کس نے کون سا ووٹ خریدا گیا ہے؟ وہ جو لوگ الگ کھڑے ہیں کوئی ایک ووٹ بھی نہیں آیا جو خریدا گیا ووٹ ہو. سب ووٹ جو ہیں وہ تمہارے آپ لوگوں کے اتحادی چھوڑ کے آئے ہیں. پھر عمران خان صاحب بڑے ایماندار ہیں، 40 ارب روپے کرونا فنڈ میں کھا گئے. وہ اپنا DG آڈٹ نے جو ہے وہ آڈیٹر جنرل آف پاکستان نے سامنے رکھے، اور IMF نے وہ رپورٹ نکلوائی، عمران نے تو چھپا دی تھی. 50 ارب روپے برطانیہ سے آئے، سپر لفافہ جو ہے وہ منظوری لے لی انہوں نے اپنا کیبنٹ سے، اور ساتھ ہی صدارتی آرڈیننس کے لیے ترمیم کر لی کہ کیبنٹ کے فیصلوں پر نیب جو ہے وہ کچھ نہیں کر سکتا. یوں اپنے لیے NRO لے لیا. پھر 2000 ارب روپے بنتے ہیں چینی، گندم، اس کے امپورٹ ایکسپورٹ کا اسکینڈل، دوائیوں کا اسکینڈل، LNG کا اسکینڈل، سوئی گیس کا اسکینڈل، جو لوگوں سے انہوں نے پیسے کھائے. یہ 2000 ارب تو یہ بنتے ہیں، اور اس کے علاوہ کتنے پیسے انہوں نے لوٹے ہیں. کہیں ایک ہی انگوٹھیاں ہیں، کہیں انہوں نے گھڑیاں بیچی ہیں. یہ ان کا ایماندار جناب وزیر اعظم ہے. 20,000 ارب روپے کا قرضہ 3.5 سال میں لے لیا. ایک لمحہ سن لے، 20,000 ارب روپے کا قرضہ 3.5 سال میں، اور 25,000 ارب روپے 70 سال میں. یہ وہ مطلب ہے آدمی ہے جو لوگوں کے مسائل کیسے حل کرے گا؟ ہاں، ان کو یہ حق ہے کہ یہ پرامن مظاہرہ کریں. آپ نے یاد دلایا، میں بھی یہ یاد دلانا چاہتا تھا کہ جب ان کو یہ کہا ہے کہ پرامن احتجاج تو انہوں نے نہیں کیا، اب بھی سپریم کورٹ کے فیصلے کی انہوں نے خلاف ورزی کی اور ڈی پاس آ گئے، اور عمران خان نے سپریم کورٹ کے فیصلے کی خلاف ورزی کی. اب یہ نہیں ہونے دیں گے ہم انشاءاللہ. یہ کریں آئیں، ہم دیکھتے ہیں کتنا پاکستان ان کے ساتھ نکلتا ہے. تو پھر یہ دونوں طرف سے جو جارحانہ پالیسی ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نہیں ہونے دیں گے ایسا انشاءاللہ، کہ اگر کوئی اس قسم کی وہ بات ہوتی ہے، اور وہ ساتھ ساتھ وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تو پرامن آئیں گے، عوام کو ساتھ لے کر آئیں گے، لیکن حکومت کوئی جارحانہ پالیسی اختیار کرے گی تو پھر ہم بھی اس کا جواب دیں گے. اس کا جو نتیجہ نکلے گا، اس کی جو قیمت نکلے گی، وہ کس کی ذمہ داری ہوگی؟ وہ صدیق الفاروق صاحب 25 مئی والا فیصلہ اس پر عمل کریں. جائیں یا پریڈ گراؤنڈ جائیں، یا بار کشمیر روڈ جسے انہوں نے سری نگر روڈ کا نام رکھ لیا، جیسے انہوں نے کشمیر فتح کر لیا ہے، وہاں جائیں، آپ وہاں جا کے بیٹھیں. ٹھیک نبی صاحب میرے ساتھ ہیں آپ؟ کی تھی اور ایک منتخب وزیر اعظم کا تختہ الٹنے میں مدد کی تھی، آپ بھی تو اس میں شریک تھے نا؟ کس میں جی؟
निज़ाम मुस्तफ़ा तहरीक जो 1977 में चली थी कौमी इत्तेहाद की तरफ से तख्ता उलटने के लिए जुल्फ़िकार अली भुट्टो का कौन सा फरमा रहे हैं? अदनान आदिल साहब, फाइनल कमेंट ही आपका होगा और आपने सारी गुफ्तगू सुनी। मैं देखता हूँ जी, हमने तो भुट्टो का तख्ता नहीं उल्टा था, तख्ता तो फौज ने उल्टा। हमने तख्ता नहीं उल्टा था, हम आ रहे थे, इलेक्शनों पे इत्तेफाक हो गया था और आपको याद होना चाहिए प्रोफेसर और आपके कौमी इत्तेहाद ने जनरल ज़िया की वज़ारतें कबूल की थी और उसको फांसी दिलवाई थी जुल्फ़िकार अली भुट्टो को। वो आप लोगों ने मिठाइयाँ बांटी थी। उन्होंने 90 दिन में इलेक्शन कराने की बात की थी। अदनान साहब इसलिए रिकॉर्ड आपने माशाल्लाह की हिमायत की थी। ये कौन सा बोल रहे हैं कि मुझे जरा इनका पता चले ना, ताकि उसके मुताबिक सिद्दीकुल मैं फारूक जवाब साहब, दूं। अदनान आदिल साहब हैं हमारे साथ, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़िया निगार हैं। अदनान साहब, सारा जो आप बातें कर रहे हैं। अदनान साहब हैं, तो जी, अदनान साहब को मैं ये अर्ज करूंगा जी, कि एक चीज जो है वो बात आप 77 की, तो उसको तो हो गए हैं 45 साल। ठीक सिद्दीकुल तो फारूक साहब, उसका पाकिस्तान तो टाइम भी कम है, तो मैं 45 साल चाहूंगी आगे कि आ हम गया अगर है ना। अब हम प्रेजेंट ये की नहीं बात चाहते, कर लें, उस इसीलिए पर कंक्लूड कर हमने लें तो इमरान ज्यादा खान का बेहतर है। साथ दिया जब TLP ने धरना दिया था जी। यहाँ फैजाबाद में, तो हमने इमरान का साथ दिया अपोजिशन में होते हुए कि नहीं, हम धरनों से हुकूमतें तब्दील करने के हक में नहीं है। हमने तो साथ दिया इमरान का। ठीक ठीक सिद्दीकुल फारूक आपने साहब, तो पॉइंट टेकन। हमेशा जमहूरियत को खराब ही किया ना। जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर से आपने अदनान साहब, पटरी इस से तरह से ऐसा तो उतारा बात कि कहीं आज की तक कहीं चढ़ चली ही नहीं जाएगी। सकी। मैं 45 उसको फांसी लगवा दी आप लोगों ने एजिटेशन मैं अब करके। की बात कर रहा हूँ, कमाल है। मैं अब की बात कर रहा हूँ, ये 3 साल पहले की बात कर रहा हूँ, 4 साल की। जब आपका ओरिजिनल सिन तो मौजूद है ना, हिस्ट्री तो खत्म नहीं हो सकती। या तो आप किसी पार्टी हिस्ट्री में तो है ना, ठीक है, आप भी साहब। शामिल थे उस एजिटेशन हिस्ट्री में मौजूद है और 1977 तारीख के। में ये सब कुछ आप चीजें हैं। अदनान अगर हम साहब प्रेजेंट एंकर पर हैं, फोकस क्या करेंगे, मसला है? प्रेजेंट पे मुझसे बात क्यों बड़ा करेंगे राज सवाल तो वो करते हैं? ज्यादा आप बेहतर अपना होगा। मेरे नुक्ता साथ नजर नवी बयान साहब करें। भी हैं। नवी साहब, आपका फाइनल कमेंट मैं ऐड करूंगी आज की सिचुएशन पर। ये सारी सूरत हाल आपके सामने है, दोनों तरफ से जारहाना पॉलिसी, हुकूमत में आप शामिल हैं, हुकूमती इत्तेहाद का हिस्सा हैं। हम जारहाना तो नहीं बड़ी- है, हम फिर कर्ज कर दूं, हम ये कहते हैं पुरअमन एहतजाज करें, हम आपको कुछ ठीक। नहीं कहेंगे। ठीक, लेकिन अगर सिद्दीकुल आप फारूक कानून साहब हाथ में जो लेंगे तो फिर हुकूमत ताकत इस्तेमाल करेगी आइन और कानून के मुताबिक। ठीक सिद्दीकुल हमारी फारूक कोई साहब, आपने जारहाना जरूर पॉलिसी नहीं वजीर है। दाखिला साहब की गुफ्तगू भी सुनी होगी और बिल्कुल ये कहा जा रहा है कि अगर पुरअमन नहीं रहे तो फिर हम हुकूमत फिर हर किस्म की ताकत का इस्तेमाल करेगी। बड़ा वाज़ेह किया गया एक बार, तो मैं वही जानना चाह रही थी क्योंकि सारी ज़ाहिर सूरत हाल है, हुकूमत पर जिम्मेदारी बड़ी अहम और भारी जिम्मेदारी हुकूमत पर आयद होती है। अदनान साहब, आप क्या ऐड करेंगे इसमें वन लाइनर? देखें जी, अगर बात जो है वो ताकत के इस्तेमाल पर जाएगी तो ताकत का जो सबसे बड़ा मंबा है, बात उनके हाथ में चली जाए। ठीक, ताकत जिसके पास ठीक, सबसे अदनान ज्यादा साहब। है फिर वो फैसला करेंगे, फिर सिविलियंस के हाथ से बात निकल जाएगी। ठीक, बेहतर अदनान यही है कि तमाम सियासी जमातें जो हैं आपस में इत्तेहाद कर लें और आपस में बैठकर नए इलेक्शन के ऊपर कोई इत्तफाक राय कर लें। ठीक। दिसंबर में नहीं तो मार्च में कर लें, लेकिन इनको आपस में ही मामला तय कोई करना इत्तफाक चाहिए। राय अगर होना ताकत चाहिए। की तरफ जाएंगे तो ताकत सबसे ज्यादा किसी और के पास है जो 4 दफा इस मुल्क में हुकूमत संभाल चुके ठीक, हैं। नवी साहब फाइनल आपका मैं कमेंट। देखिए नाजी साहब, मेरा तो बिल्कुल साफ सा मौकफ है कि हर सियासी जमात को हक हासिल है कि वो अपना मौकफ जो है वो जो भी एक जो मुल्क के कवानीन है उसमें रहते हुए वो तरीका अपनाए। इनको सियासी तौर पर भी एक्टिविज्म का हक है, ये पुरअमन तरीके से अपना एहतजाज करें, लेकिन अगर ये आम आदमी की लाइफ को डिस्टर्ब करेंगे, जो हमारी जो नेशनल जो प्रॉपर्टी है या जो हमारी जो कौमी अमलाक हैं, अगर उसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं, जिस तरह से पीटीआई की तारीफ रही है कि उन्होंने पीटीवी पर कब्जा किया, हमला किया, सुप्रीम कोर्ट में घुस के मुख्तलिफ शाहराहों पे ये इन्होंने कब्जा किया। हमारे जो सदर पाकिस्तान है आरिफ अलवी साहब की मशहूर और मारूफ वो जो है आरटीओस मौजूद हैं, बहुत सारे इनके जो लीडर्स हैं उनकी जो माजी में भी रही है, हाल में भी रही है। अगर इस एटीट्यूड के साथ ये मुल्क में कोई बदअमनी फैलाना चाहते हैं, कोई खौफ का फैलाना चाहते हैं, तो जाहिर है रियासत को हक हासिल है अपने शहरियों की हिफाजत करें। अपने शहरियों की हिफाजत करने के लिए किसी अगर सियासी गिरोह का या जत्थे का
अगर वो मुकाबला तो फिर रियासत से होगा, मेरे और आपसे थोड़ी होगा। फिर रियासत अपने कवानीन के मुताबिक फिर रास्ता बनाए। ठीक नबी साहब, पॉइंट टेकन। बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में हिस्सा लेने के लिए। अदनान आदिल साहब, सिद्दीकुल फारूक साहब, सदरा इमरान साहब, आप सब ने वक्त निकाला आज के प्रोग्राम के लिए। नाज़रीन, वहाँ गुफ्तगू ॿुधी पंहिंजे फीडबैक असांखे आगाह कजो। वरी जल्द असां मुलाक़ात कंदासीं। तेसिताईं ॾींदा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।